نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرع كتاب النكاح باب نمبر 7 باب فرمان الہی تمہاری وہ مائیں حرام ہیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہو اور ارشاد نبوی جو رشتہ خون سے حرام ہوتا ہے وہ دودھ سے بھی حرام ہے۔ ہاں جی، کل ہماری بات کا سلسلہ جو جاری تھا اس میں ہم نے نکاح کی اہمیت، اس کی فضیلت پر بات کی، اور پھر اس کے بعد ہم نے بات کی کہ حدیث اور قرآن کے حوالے سے نکاح اور ازواج کی تلاش کے پیمانے کیا ہیں۔ اللہ نے وہ میرٹس، وہ پیمانے، وہ پریفرنسز اور پرائیورٹیز نکاح کے لیے، وہ کل ہم نے اس پہ بات کی۔ اب یہاں پر جو باب شروع ہو رہا ہے اس میں بنیادی طور پر وہ رشتے، وہ تعلقات جن کے اندر نکاح حرام ہے، محرم رشتوں کا تذکرہ کہ کون سے لوگوں کے ساتھ، کون سے افراد کے ساتھ، کون سے رشتوں میں نکاح حرام اور منع ہے، ان رشتوں کو عمومی طور پر محرم رشتے کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 23، سورہ نساء آیت نمبر 23 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان محرم رشتوں کا، عورتوں کے محرم رشتوں کا وضاحت سے تذکرہ فرمایا ہے کہ ایک مرد کے لیے کون سی عورتوں کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے۔ سورہ نساء میں آیت میں فرمایا گیا تم پر حرام کر دی گئی ہیں، گویا ان کے ساتھ نکاح حرام ہے، تم پر نکاح کر دی گئی ہیں تمہاری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، پھوپھیاں، خالائیں، بھتیجیاں، بھانجیاں، تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، تمہاری دودھ شریک بہنیں، تمہاری بیویوں کی مائیں، تمہاری وہ لڑکیاں جو تمہاری گود سے ہیں، اور تمہاری ان بیویوں سے جن سے تمہارا تعلق زن و شوہ ہو چکا اگر صرف نکاح ہوا ہے، اور تعلق زن و شوہ نہیں ہوا تو انہیں چھوڑ کر ان کی لڑکیوں سے نکاح کر لینے پر تم میں کوئی مواخذہ نہیں، اور تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے صلب سے ہیں، اور تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے صلب سے ہوں، اور یہ بھی تم پر حرام کیا گیا ہے کہ ایک نکاح میں دو بہنوں کو جمع کرو مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو گیا، اللہ غفور و رحیم ہے۔ یہاں پر وہ رشتے بتائے گئے جن پر ایک مرد کے لیے نکاح کرنا حرام ہے۔ ان رشتوں کو محرم رشتے کہا گیا ہے۔ اس میں ساری کیٹیگریز جو دی گئی ہیں ان کو میں ایک ایک کر کے بیان کرتی ہوں، پھر ہم حدیث کے ساتھ، بخاری کی احادیث کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر کے سمجھتے ہیں۔ بنیادی طور پر ابتدا میں 7 محرم رشتوں کا تذکرہ کیا گیا۔ یہ 7 رشتے کون سے ہیں؟ مردوں کے لیے خواتین میں سے ماں، بیٹی، بہن، خالہ، پھپھی، بھانجی اور بھتیجی۔ یہ 7 رشتے خواتین کے مردوں کے لیے محرم ہیں، اور وائس ورسا مردوں کے یہ 7 رشتے خواتین کے لیے محرم ہیں، حرام ہے ان کے ساتھ نکاح۔ اور وہ کیا ہوگا؟ باپ، بیٹا، بھائی، ماموں، چچا، بھانجا اور بھتیجا۔ یہ 7 محرم رشتے ہیں جو عورتوں کے ساتھ مردوں کے لیے حرام ہیں، اور جو مردوں کے ساتھ عورتوں کے لیے نکاح کے حوالے سے حرام ہیں۔ آگے چل کر یہ دیکھیں کہ یہ 7 رشتے 3 حیثیتوں سے حرام ہیں۔ 3 حیثیتوں اور 3 کیٹیگریز کے حوالے سے یہ 7 رشتے حرام ہیں۔
یہ تین حیثیتیں کون سی ہیں؟ نمبر ون نسب، وہ جو ولادت کے حوالے سے تعلق ہوتا ہے، نسب، خونی رشتہ، بلڈ ریلیشنز. دوسرا تعلق مساہرات یعنی سسرالی رشتے، بلکہ دوسرا تعلق رضائی رشتے کر لیجئے، جو لیکٹیشن، فیڈنگ، دودھ پلانے کی وجہ سے ہوتے ہیں، وہ دوسرے ساتھ رشتے رضاعت کے رشتے. اور تیسرا کیٹیگری سسرالی رشتے. سو آئی ریپیٹ اگین بیکاز آپ کو بہت ڈیٹیل میں سمجھنا ہے اور بہت گہرائی میں سمجھنا ہے. سات رشتے ہیں عورتوں کے مردوں کے لیے اور مردوں کے عورتوں کے لیے. ان کے ساتھ نکاح حرام ہے، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ محرم رشتے. یہ سات آگے سے تین کیٹیگریز میں ان کی حرمت ہے، خونی رشتے، نسب سے رشتے نمبر ون، نمبر ٹو رضاعت سے یہ رشتے، اور نمبر تھری سسرال کے حوالے سے یہ رشتے. اس میں مزید ایک چیز اور ایڈ کرنی اور جاننی ضروری ہے کہ یہ محرم رشتے اور ان کے نکاحوں کی حرمت بنیادی طور پر دو قسموں کی ہے. ان میں سے اکثر رشتے وہ ہیں جن کے نکاح کی حرمت ابدی ہے، یعنی ہمیشہ کے لیے ہے، موت کے وقت تک ہے. ابدی حرمت، مستقل یا ابدی حرمت، پرماننٹ، مستقل یا ابدی حرمت، یعنی انڈر نو سیٹ آف سچویشنز، انڈر نو کنڈیشنز، نیور ایور، کبھی بھی ان کے ساتھ نکاح ہو ہی نہیں سکتا مرتے دم تک. مستقل یا ابدی حرمت کے رشتے. دوسری کیٹیگری وہ ہے جو عارضی حرمت ہے، ٹیمپرری یا عارضی حرمت، انڈر سرٹن سچویشن سرکمسٹانسز ان کے ساتھ نکاح حرام ہے، مگر جب وہ حالات، وہ کنڈیشن، وہ سنیریو چینج ہوتا ہے تو انہی کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے. تو یہ دو کیٹیگریز ہیں. اب ان سب کی الگ الگ وضاحت سے پہلے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ ابدی حرمت کے رشتے کون سے ہیں اور عارضی حرمت کے کون سے ہیں. میں نے آپ کو تین قسم کے رشتے بتائے اور تین قسم میں میں نے آپ کو سات قسم کے رشتے بتائے، اور ان سات قسم کے رشتوں میں میں نے آپ کو تین کیٹیگریز بتائیں. پہلی کیٹیگری کے سات رشتے نسب کے ساتھ محرم رشتے، ابدی حرمت ہیں. لکھیں نسب کے ساتھ محرم رشتے، آگے بریکٹ میں لکھ دیں ابدی حرمت. رضاعت کے ساتھ محرم رشتے ابدی حرمت کے رشتے ہیں. رضائی ماں، رضائی پھوپھی، خالہ، بہن کے ساتھ کبھی بھی ساری زندگی نکاح کا کوئی تصور نہیں. اب سسرالی سات محرم رشتوں میں سے پہلے دو، سات ہے نا، شوہر کی، شوہر کا باپ، شوہر کا بیٹا، شوہر کا بھائی، شوہر کا ماموں، چچا، بھانجا، بھتیجا، یا بیوی کی ماں، بہن، بیٹی، خالہ، پھوپھی، بھانجی، بھتیجی، یہ سات ہیں. ان سات میں سے پہلے دو ابدی حرمت کے ہیں اور بعد والے پانچ عارضی حرمت کے ہیں. پہلے دو یعنی شوہر کا باپ اور شوہر کا بیٹا، یہ ابدی حرمت ہے، اس کے ساتھ کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا. اور بیوی کی ماں اور بیوی کی بیٹی ربیبہ، اس کے ساتھ کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا. اس قرآن کی آیت میں موجود ہے، بھی ہم نے ترجمہ پڑھا. لیکن اگلے پانچ عارضی حرمت کے ہیں، یعنی ان کے ساتھ نکاح صرف تب تک نہیں ہو سکتا، شوہر کے ان پانچ عارضی حرمت کے رشتوں کے ساتھ نکاح صرف ایک خاتون تب تک نہیں کر سکتی جب تک وہ اس شوہر کے عقد نکاح میں ہے. اگر طلاق ہو جائے یا وہ شوہر فوت ہو جائے تو اسی شوہر کی متعلقہ یا بیوہ خاتون کو انہی عارضی حرمت کے رشتوں کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے.
اسی طرح مردوں کے لیے بھی بیوی کی بہن، خالہ، پھوپھی، بھانجی، بھتیجی، جب تک وہ بیوی اس کے عقد نکاح میں ہے اور یا وہ زندہ ہے، اگر بیوی فوت ہو جاتی ہے یا وہ شوہر اس خاتون کو طلاق دے دیتا ہے، تو اسی کی بہن، خالہ، بھانجی، پھوپھی کے ساتھ وہ نکاح کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا یہ پانچ سسرالی، پانچ محرم رشتے عارضی حرمت کے ہیں، ان کی حرمت ابدی اور مستقل نہیں ہے جب تک نکاح یا حیات، جب تک نکاح یا حیات کا معاملہ ہے تب تک حرمت ہے۔ نکاح کے خاتمے یا زندگی کے خاتمے کے بعد یہی حرمت اور یہی رشتہ نکاح کے لیے جائز اور حلال قرار پاتا ہے۔ اب یہ سات رشتے الگ الگ کر کے سمجھ لیجئے، نسب کے، خاندان کے حوالے سے، خونی یا بلڈ ریلیشنز کے حوالے سے سات محرم رشتے کون سے ہیں اور کیا کیا ہے؟ باپ، اور باپ ہی کے زمرے میں سگا باپ بھی ہے اور سوتیلا باپ بھی ہے، سگا باپ اور سوتیلا باپ، اور باپ ہی کے حکم میں نانا دادا، پڑ نانا پڑ دادا بھی شامل ہیں۔ اسی طرح یہ میں نسب کے ساتھ رشتوں میں بتا رہی ہوں، اسی طرح بیٹا، بیٹا سگا یا سوتیلا، اپنا بیٹا ہو یا شوہر کا بیٹا ہو، سگا یا سوتیلا بیٹا، دونوں کے ساتھ نکاح کی حرمت ہے، اور بیٹے ہی کے حکم میں پوتے، پڑ پوتے، نواسے، پڑ نواسے، گرینڈ چلڈرن، ان کے ساتھ بھی نکاح کی حرمت ہے۔ یہاں پر ایک نقطہ سمجھ لیجئے کہ بیٹے کے حوالے سے سگا بیٹا یا سوتیلا بیٹا، سوتیلا بیٹا وہ ہوگا جو شوہر کا بیٹا ہے، وہ تو نکاح کی حرمت ہے، لیکن شوہر کا سوتیلا بیٹا اس کے ساتھ نکاح کی حرمت نہیں ہے، خاتون کا اپنا سوتیلا بیٹا اس کے ساتھ نکاح کی حرمت ہے، لیکن شوہر کا سوتیلا بیٹا اس کے ساتھ نکاح کی حرمت نہیں ہے۔ اس کے بعد بھائی، بھائی سگا ہے یا سوتیلا ہے، اگر وہ سوتیلا ہوگا تو یا ماں شریک ہوگا یا باپ شریک ہوگا، تو ماں شریک یا باپ شریک، دونوں کے ساتھ نکاح کا تصور نہیں، وہ محرم ہے، لیکن ماں کا سوتیلا اور باپ کا سوتیلا ان کے ساتھ نکاح جائز ہے، کیونکہ جو ماں کا سوتیلا ہوگا اس کے ساتھ نہ ماں شریک ہے نہ باپ شریک ہے، اور جو باپ کا سوتیلا ہوگا اس کے ساتھ بھی نہ ماں شریک ہے نہ باپ شریک ہے۔ تو لہذا باپ کے سوتیلے بیٹے کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، ماں کے سوتیلے بیٹے کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، لیکن اپنے سوتیلے بھائی کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔ آئی ایم گوئنگ ایک جنریشن بیونڈ کی میں بات کر رہی ہوں، ایک رشتہ بیونڈ کی میں بات کر رہی ہوں، میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ حدیث پڑھ رہے ہیں اور آپ کو بہت ایکسٹینسو لیول پہ رشتے سمجھنے ضروری ہیں۔ اسی طرح ماموں، سگا سوتیلا ماموں جو ہے وہ محرم رشتوں میں آ جائے گا، لیکن والد کا ماموں اور والدہ کا ماموں وہ بھی محرم ہے، چچا، ماں کا چچا یا باپ کا چچا، جیسے ماں کا باپ اور باپ کا باپ بھی محرم ہے، اسی طرح ماں کا چچا اور ماں کا ماموں، باپ کا چچا، باپ کا ماموں وہ بھی محرم ہے، اور پھر بھانجا اور بھتیجا۔ لیکن بھانجے اور بھتیجے میں ماں اور باپ کے بھانجے اور بھتیجے جو ہیں وہ محرم نہیں ہیں، کیونکہ وہ ہمارے کزنز ہوتے ہیں، وہ ہمارے کزنز ہوتے ہیں۔ یہ نسب کے رشتے ہیں اور ان رشتوں کے ساتھ نکاح کا تصور نہیں ہے۔ ہاں جی، اور ایک بات یہ میں واضح کر دوں کہ جو ابدی حرمت کے رشتے ہیں، کون کون سے تھے پھر دہرائے؟ نسب کے ساتھ، رضاعت کے ساتھ، اور سسرال کے پہلے دو،
ये अबदी हुर्मत के रिश्ते हैं, इनके साथ अंडर नो सेट कंडीशंस कभी निकाह नहीं होगा, चूंकि इनके साथ निकाह होना ही नहीं, शरीयत ने इसको हराम कर दिया, लिहाजा फितने का इम्कान ही नहीं है, बिगाड़ का इम्कान ही नहीं है। इस हवाले से इनसे चेहरे का पर्दा नहीं है, इनसे चेहरे का पर्दा नहीं है, इनके सामने चेहरा खोलने की इजाजत है, लेकिन बियॉन्ड दैट आरजी हुरमत के रिश्तों के साथ चूंकि निकाह हो सकता है अंडर सर्टन कंडीशंस, अंडर सर्टन एनवायरमेंट्स, कुछ सर्कमस्टांसिस में हो सकता है, तो लिहाजा उनके साथ चेहरे का पर्दा है। ये वो शरई पर्दे का तसव्वुर है। उसके बाद रजात के साथ रिश्ते, रजाई माँ, बहन, बेटी, खाला, फूफी, भांजी, भतीजी, इनके साथ, और मर्दों के भी वही साथ रिश्ते, इनके साथ भी निकाह की हुर्मत है। रजात के हवाले से कुछ हदीस जाननी ज़रूरी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से मुस्लिम में हदीस है कि जो रिश्ता वलादत से हराम होता है, यानी ये जो सात रिश्ते वलादत से हराम होते हैं, वही रजात से भी हराम होता है। मुस्लिम की सही हदीस है, मैं फिर दोहरा रही हूँ, जो रिश्ता वलादत से हराम होता है वही रिश्ता रजात से हराम होता है। गोया रजात के रिश्ते भी पैदाइशी तौर पर तो नहीं होते, लेकिन ड्यूरिंग लैक्टेशन ऑफ फीडिंग जिसकी वजह से कोई करता है तो उसके वो रिश्ते उतने ही हराम हैं, उतने ही हराम हैं जितने, अरे देखें, आप देखें कि हमल और रजात में क्या फ़र्क है। एक वलादत के हराम रिश्ते में ये है कि उसकी माँ ने उसका हमल भी उठाया और फिर रजात भी की, लेकिन एक रजाई माँ क्या करती है, हमल का बोझ तो नहीं उठाती और वजह हमल तो नहीं करती, लेकिन माँ के जो वो तीन दर्जे हैं उसमें से एक अमल वो ज़रूर करती है, तो लिहाजा उसके वह सारे रिश्ते उसी दर्जे पर पहुँच जाते हैं, उनकी भी हुरमत है। अब अगला सवाल ये कि रजात कितनी, कब, कैसे होगी, इसको भी जानना ज़रूरी है। इट्स नॉट जस्ट कि किसी ने एक आध दफ़ा थोड़ा सा दूध किसी ज़िंदगी के हिस्से में पी लिया और दो तीन बस हल्की सी सिप्स ले ली, तो क्योंकि बहुत इम्पॉर्टेंट है ये, इससे निकाह की हुर्मत होनी है, इससे महरम रिश्तों का फैसला होना है, इससे पर्दे के मामले का डिसीजन होना है। सो वी हैव टू नो कि ये रजाई रिश्ते की हुर्मत कब, कहाँ, कैसे साबित होती है। सिर्फ एक आध दफ़ा, एक आध घूंट पीने से इनडायरेक्टली और ज़िंदगी के किसी हिस्से में पीने से रजात साबित नहीं होती। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से मुस्लिम में हवाला आता है कि वो फरमाती हैं कि कुरान में हुर्मत रजात के लिए, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि कुरान में हुर्मत रजात के लिए 10 बार माँ की छाती से दूध पीने का हुक्म आया, ये बात में मंसूख हुआ, फिर 5 बार पीने का हुक्म आया और फिर इसकी भी किरात मंसूख हुई, लेकिन हुक्म बाकी रहा। गोया हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इस मुस्लिम की इस हदीस के हवाले से पहले ये हुक्म आया कि अगर कोई बच्चा एक खातून की छाती से 10 दफ़ा दूध चूसता है तो फिर उसकी रजात साबित होगी, फिर ये मंसूख हुई और फिर 5 दफ़ा पर आया, और फिर ये 5 दफ़ा वाली आयत भी कुरान की तलावत से मंसूख कर दी गई। आपको पता है ना कीदा नस मनसुख में नायातिन और नुनसी अनाति भी खैर मिन्हा मिसलिहा, तो ये आयत जो है वो कुरान की किरात और तलावत से भुला दी गई, लेकिन हुक्म जारी रहा। गोया 5 दफ़ा रजाई माँ की छाती से दूध पीने पर रजात साबित होती है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इस हदीस के हवाले से। तिर्मिज़ी में और इब्न माजा में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1 या 2 बार दूध चूसने से हुर्मत साबित नहीं होती, और ये सेकंड कर रहा है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कॉल को। इसी तरह
یہ دودھ کس عمر میں پیا جائے. آپ کو پتا ہے کہ دودھ کا پینا والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین, سورہ بقرہ میں اللہ نے 2 سال دودھ پینے کی میعاد رکھوائی ہے بیٹے بیٹوں دونوں کے لیے. تو اکثر حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر دودھ اس رضاعت کے دورانیے میں پیا جائے گا, within حولین کاملین, 2 سال کی مدت کے دوران اگر رضاعت کروائی گئی, تو پھر یہ رضاعت کا رشتہ معتبر ہوگا اور اس کی حرمت ثابت ہوگی. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی اور ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بچہ اتنا دودھ نہ پیئے کہ اس کی آنتیں بھر جائیں, کچھ جگہوں میں آتا ہے کہ اس کا پیٹ بھر جائے, آنتیں بھر جائیں, یعنی ٹمی فل کر کے وہ دودھ پیئے, صرف 2-3 گھونٹ پینے سے نہیں, اس کی آنتیں بھر جائیں, تب تک رضاعت ثابت نہیں ہوتی. اور ایک اور حدیث میں اس کا پیٹ بھر جائے اور اس کی رگیں تن جائیں, یعنی پہلے ڈھیر سا دودھ پیے اور پھر وہ دودھ اس کی بلڈ ویسلز میں, اس کی خون کی شریانیوں میں بھی اس کے اجزاء شامل ہوں, آنتوں کو بھر دے تب تک رضاعت ثابت نہیں ہوتی. اسی طرح جب تک بچہ دودھ چھڑانے سے پہلے پہلے دودھ نہ پیئے تب تک رضاعت ثابت نہیں ہوتی. تو رضاعت کب ثابت ہوگی؟ یہ نہیں کہ 2-3 سال کے بعد کوئی شخص اس خاتون کا دودھ پی لے. آپ کو پتا ہے ایکسٹریکٹ بھی ہوتا ہے, ہاتھ سے بھی ایکسپریس ہوتا ہے, آج تو یہ چیزیں بہت ہی کامن ہیں. میں دیکھتی ہوں کہ خواتین جو ہیں وہ جابز کرتی ہیں, بچوں کو چھوڑ کے جاتی ہیں, تو وہ ملک ایکسپریس کر دیتی ہیں باٹل کر کے. باہر کے ممالک میں تو اس کو فریز تک کرنے کا طریقہ کار موجود ہے, راتوں کو بریسٹ ملک ایکسپریس کر کے باٹلنگ کر دی جاتی ہے اور ماں جاب پہ چلی جاتی ہے, پیچھے سے وہ باٹلز جو ہیں وہ ماں کے دودھ کی بچے کو پلا دی جاتی ہیں. یہ دودھ اگر 2 سال کی عمر کے بیونڈ اگر کوئی شخص کوئی بچہ پی لیتا ہے تو ثابت نہیں ہوگی اس حدیث کے حوالے سے, اس حدیث کے حوالے سے. تو لہٰذا 2 سال رضاعت کا دورانیہ ہے, اس رضاعت کے دورانیے کے دوران اگر بچہ 5 دفعہ کم از کم ماں کی چھاتی سے دودھ پیئے اور اتنا پیئے کہ اس کا پیٹ بھر جائے اور اس کی رگیں تن جائیں اور اس کے جسم کا اعضاء اور اس کی قوت اور تقویت کا ذریعہ بنے, تو پھر رضاعت ثابت ہوتی ہے. اب یہاں پر بھی حدیث پڑھیں, حدیث نمبر 1838, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی سے شادی کیوں نہیں کر لیتے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ جب فوت ہو گئے, ان کی بیٹی حضرت امامہ یہ یتیم بچی تھی جو مکہ میں تھی, تو آپ کو سجیسٹ کیا گیا کہ آپ ان کی دختر سے شادی کیوں نہیں کر لیتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ دودھ کے رشتے میں میری بھتیجی ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 2 صحابہ کا تذکرہ, حضرت ابو سلمہ اور حضرت حمزہ, ان دونوں صحابہ اکرام کو حضرت صوبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ پلایا اور ان کو انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پلایا. تو گویا چونکہ ان کی ماں شریک دودھ شریک بہن دودھ شریک بھائی تھے, یہ حضرت ابو سلمہ کے ساتھ بھی اور حضرت حمزہ کے بھی دودھ شریک بھائی تھے, تو گویا حضرت حمزہ کی بیٹی, ویسے تو حضرت حمزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے, تو چچا کی بیٹی کے ساتھ تو نکاح حرام نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی بیٹی کے ساتھ نکاح کا انکار کیوں کیا؟ کیونکہ حضرت حمزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے, چچا ہونے کی بنیاد پر نہیں, رضائی بھائی ہونے کی بنیاد پر حضرت حمزہ کی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی بھتیجی تھی. تو گویا رضاعت سے رشتہ ثابت ہے. حدیث نمبر 1839, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک شخص کی آواز سنی جو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں آنے کی اجازت مانگ رہا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ شخص آپ کے گھر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے. استیذان کا حکم تو آ چکا تھا نا, بلا اجازت تو آپ کے گھر میں آتے نہیں تھے, آپ کے گھر میں آنے کی اجازت مانگ رہے. آپ نے فرمایا میں جانتا ہوں یہ فلاں شخص ہے جو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رضائی چچا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ رضائی بھتیجی بھی حرمت ہے اور رضائی چچا کے ساتھ بھی محرم رشتہ ہے, رضائی چچا ہے. گویا یہ حضرت حفصہ کے گھر میں ان کا آنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیوں نہیں کیا تھا؟ کیونکہ یہ ابدی حرمت کا رشتہ تھا.
ابدی حرمت کا رشتہ تھا اور ان سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وہ پردہ شرعی پردے کی صف میں شامل نہیں تھے، یہ ان کے رضائی چچا ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پوچھا کہ اگر فلاں شخص زندہ ہوتا، کہ آپ نے اپنے حوالے سے پوچھا کہ اگر فلاں شخص زندہ ہوتا جو کہ دودھ کے رشتوں میں میرا چچا ہے تو کیا وہ میرے پاس یوں آ سکتا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جو رشتے نسب سے حرام ہیں وہ دودھ پینے سے بھی حرام ہو جاتے ہیں۔ تو گویا معاملہ ایک ہی جیسا ہے۔ اسی طرح حدیث نمبر 1840، حضرت ام حبیبہ، یہ ابو سفیان کی بیٹی تھی اور انہوں نے اپنی ذات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہبہ کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، انشاءاللہ ہم سورہ احزاب پڑھ رہے ہیں، کچھ ہی دنوں میں آپ کو ازواج مطہرات اور ان کی کیفیت اور ان کے نکاح کی نوعیتوں پر بات ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خالصۃ من دون المومنین، باقی مسلمان مردوں سے ہٹ کر، یہ ایک اجازت خالص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی کہ اگر کوئی مسلمان خاتون اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہبا کا مطلب ہوتا ہے گفٹ کرنا، ہبا کر کے پیش کرے کہ میں اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کرتی ہوں اور میں آپ سے کوئی حق مہر نہیں لوں گی، تو ہبا کی بھی خاتون کو بغیر حق مہر کے لیے دیے نکاح میں قبول کرنا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خالصتاً ان کے لیے واحد قرآن کی اجازت ہی، باقی مسلمان مردوں کی اجازت نہیں ہے۔ اور اس اجازت سے فائدہ ابو سفیان کی بیٹی حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین نے لیا۔ تو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میری بہن دختر ابو سفیان سے نکاح کر لیں، کہ مطلب میری بہن ہے، ابو سفیان کی بیٹی ہے، آپ اس سے نکاح کر لیں۔ آپ نے فرمایا، کیا تو یہ پسند کرتی ہے؟ یعنی وہ حقیقی بہن نہیں تھی، رشتے میں بہن تھی۔ میں نے کہا، ہاں، اب بھی تو میں اکیلی نہیں ہوں، یعنی اور بھی تو ازواج مطہرات ہیں، تو اگر میری بہن بھی یہ رشتہ پا کے فضیلت لے لیں، اب بھی تو میں اکیلی نہیں ہوں، اور کیا مجھے اپنی بہن کو خیر و برکت میں اپنے ساتھ شریک کرنا گوارا نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ میرے لیے حلال نہیں ہے۔ میں نے کہا، ہم نے سنا کہ آپ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، آپ نے پوچھا، اور یہ کیوں حلال نہیں تھی؟ کیونکہ ظاہر ہے ان کی بہن نکاح میں تھی، دو بہنوں کو بیک وقت نکاح میں رکھنا جائز نہیں تھا، تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیونکہ تم میرے نکاح میں ہو تو پھر میں اس کو اپنے نکاح میں نہیں لا سکتا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، آپ نے پوچھا، وہ جو ام سلمہ کے بطن سے ہیں؟ تو میں نے کہا، ہاں۔ آپ نے فرمایا، اگر وہ میری ربیبہ نہ ہوتی تب بھی میرے لیے حلال نہیں تھی، کیونکہ وہ دودھ کے رشتے سے میری بھتیجی ہے، مجھے اور حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صوبیہ نے دودھ پلایا تھا۔ دیکھو، مجھے اپنی بیٹیوں اور اپنی بہنوں سے نکاح کی پیشکش نہ کیا کرو۔ گویا یہاں سے، اس واقعے سے، کس کس محرم رشتے کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے؟ دو بہنوں کو بیک وقت نکاح میں رکھنے کی ممانعت ہے۔ آپ نے حضرت ام حبیبہ کو ان کی بہن کے ساتھ نکاح کرنے کا تذکرہ فرمایا کہ ان کے ساتھ نکاح کرنا میرے لیے ابھی حرام ہے۔ پھر حضرت ام سلمہ ام المومنین تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں تھیں، ان کی بیٹی کے ساتھ نکاح نہیں کیا جا سکتا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ربیبہ تھیں۔ بیوی کی بیٹی کیا ہے؟ یہ بھی سسرالی رشتوں کے حوالے سے ابدی حرمت ہے، یہ ابدی حرمت ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ام سلمہ میری بیوی نہ بھی ہوتی اور ان کی بیٹی میری ربیبہ نہ بھی ہوتی تو بھی میں ان کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ اس بچی کے والد ابو سلمہ میرے رضائی بھائی تھے۔ تو تین قسم کی حرمتوں کا پتہ چل رہا ہے۔ دو بہنوں کو بیک وقت نکاح میں نہیں رکھا جا سکتا، جس ماں کے ساتھ جسمانی تعلق ہوا ہو اس کی بیٹی کے ساتھ نکاح یعنی ربیبہ کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، بیٹی کا رشتہ ابدی حرمت کا رشتہ ہے سوتیلی بیٹی کا، اور رضائی بھائی کی بیٹی یعنی رضائی بھتیجی کے ساتھ بھی ابدی حرمت موجود ہے۔ تین ابدی حرمت کے رشتے یہاں سے اس واقعے سے ثابت ہو رہے ہیں۔ باب نمبر 8، اس شخص کی دلیل جو کہتا ہے کہ 2 سال کے بعد رضاعت کا کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے،
وَالْوَالِدَاتُ يُرْزَيْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ کہ مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال دودھ پلائیں یہ اس شخص کے لیے ہے جو رضاعت پوری کرنا چاہتا ہے نیز رضاعت تھوڑی ہو یا قصیر ہو اس سے حرمت ثابت ہو جاتی ہے حدیث نمبر 1841 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ویسے کچھ روایات میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی ثابت ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ 2 سال کے بعد بھی اگر کسی نے دودھ پیا یہ حضرت عائشہ کی رائے ہے اگر کسی نے 2 سال کے بعد بھی دودھ پیا تو رضاعت کا رشتہ ثابت ہوتا ہے لیکن اس کو اکثر ائمہ سپورٹ نہیں کرتے انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے تو اس وقت ایک شخص ان کے پاس بیٹھا تھا یعنی حضرت عائشہ کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ایک شخص ان کے پاس بیٹھا تھا یہ دیکھ کر آپ کا چہرہ مبارک متغیر ہو گیا یعنی آپ کو آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا آپ کو یہ ناپسند ہوا ناگوارا ہوا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ناگواری کے اثرات جب دیکھے تو آپ نے فرمایا یہ تو میرا دودھ شریک بھائی ہے آپ نے فرمایا غور کرو تمہارا بھائی کون کون ہے یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ان کو کیا کر رہی تھی ان کو اپنا دودھ شریک بھائی ایزیوم کر رہی تھیں لیکن آپ نے اس کی نیگیشن فرمائی اور آپ نے فرمایا رضاعت وہی معتبر ہے جس میں بطور غذا دودھ پیا جائے یعنی زیادہ پیا جائے 5 دفعہ پیا جائے اور 2 سال کے اندر پیا جائے تو آپ نے فرمایا کہ رضاعت وہی معتبر ہے جس میں بطور غذا دودھ پیا جائے حدیث نمبر 1842 حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا روایت سے ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ کسی عورت کو اس کی پھوپھی یا خالہ کے ساتھ نکاح میں جمع کیا جائے تو جی میں نے آپ کو پہلی 2 کیٹیگریز ڈیٹیل میں بتائیں نسب کے حوالے سے ہم نے ڈیٹیل میں بات کر لی سگے سوتیلے ماں کے چچا ماموں باپ کے چچا ماموں ساری چیزوں پر ہماری بات ہو گئی پھر اس کے بعد ہم نے رضاعت کب ہے کیسی ہے کتنی ہے اور رضاعت میں کون کون سے رشتے ہیں اب آخری کیٹیگری کیا ہے سسرالی رشتے سسرالی محرم رشتے سسرالی محرم رشتوں میں شوہر کا باپ اور شوہر کا بیٹا ابدی حرمت ہے اور بیوی کی ماں اور بیوی کی بیٹی ابدی حرمت ہے سورہ نساء کی آیت نے بتایا کہ اگر ایک خاتون کے ساتھ نکاح بھی ہوا ہے تعلق بھی ہوا ہے تو ایسی عورت کی بیوی بیٹی کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا لیکن ایک عورت کے ساتھ صرف نکاح ہوا ہے اور تعلق نہیں ہوا تو اس کو چھوڑ کر اس کی بیٹی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے اصل بات یہ ہے کہ جسمانی تعلق اصل میرٹ ہے ڈیسائیڈ کرنے کا یہ ابدی حرمت ہے حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ قیامت کے دن اس شخص کی طرف رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا جو ماں اور بیٹی دونوں کے اعضائے صنفی پر نگاہ ڈالے گا یعنی یہ دونوں رشتے ابدی حرمت کے رشتے ہیں اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ کسی کے لیے یہ جائز نہیں کہ جس عورت سے وہ نکاح کرے وہ اس کی ماں یا اس کی بیٹی کے ساتھ نکاح کرے یعنی ماں بھی حرام ہے اور بیٹی بھی حرام ہے یہ تو ابدی حرمت کا رشتہ ہوا باقی سب عارضی حرمت کے رشتے ہیں باقی عارضی حرمت کے رشتے ہیں اور وہ تب تک ہیں جب تک نکاح ہے جب تک زندگی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ خالہ پھوپھی کو ایک ساتھ نکاح میں جمع نہیں کیا جائے گا اور حدیث میں الفاظ آتا ہے 2 بہنوں کو بیک وقت نکاح میں رکھنا منع ہے ایک کے فوت ہو جانے یا طلاق کے بعد تو دوسری کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے مثلا آپ دیکھیں کہ ایک خاتون فوت ہو جاتی ہیں اور اپنے چھوٹے یتیم بچے چھوڑ جاتی ہیں تو شوہر کے پاس پھر بہترین آپشن کیا ہے کہ وہ اسی خاتون کی بہن جو بچوں کی خالہ بھی ہوگی اور افیکشن بھی شاید زیادہ ہوگی ویسے تو میں نے بسا اوقات وہ خالاؤں کو بدترین سوتیلی مائیں بنتے ہوئے دیکھا ہے اور خالاؤں کو بدترین ناگنے بنتے ہوئے بھی دیکھا ہے جب وہ سوتیلی مائیں بنتی ہیں لیکن بہرحال شریعت نے یہ اجازت دی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کی 2 بیٹیاں کس کے عقد نکاح میں تھیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد نکاح میں لقب کیا تھا ذوالنورین 2 نوروں والے بیٹیاں آنکھوں کا نور ہوتی ہیں نا دل کا سرور ہوتی ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات
ذاتِ مبارک کے حوالے سے، ان کی بیٹیوں کے رشتے کے حوالے سے، تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذنورین کا لقب دیا گیا. لیکن پہلے ایک بیٹی، اور اس بیٹی کے فوت ہونے کے بعد دو بیٹیاں تھیں نا، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم. پہلے ایک بیٹی، اور جب وہ فوت ہو گئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی عقد نکاح میں آئیں. اور پھر کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میری تیسری بیٹی بھی ہوتی تو میں عثمان کو عقد نکاح میں دے دیتا. یہ حضرت عثمان کے مراقب ہیں، ان کے فضائل ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان کا درجہ کیسا تھا. اور آپ یہ دیکھیں کہ بیک وقت دو بہنوں کو، خالہ بھانجی کو، پھوپھی بھتیجی کو بیک وقت نکاح میں رکھنے کی ممانعت کیوں کی گئی ہے؟ کیونکہ یہ رشتہ قرابت کا رشتہ ہے، اور یہ رشتہ جو ہے وہ ایک بہت قریبی رشتہ، ازواج کا رشتہ ایک بہت قرابت کا رشتہ ہے، اور اس قرابت کے رشتے میں سوکنوں کا رشتہ رقابت کا رشتہ ہے، آپس میں وہ نفرت، تلخی، ہارشنس. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ رحم کے رشتوں کو اس سوکناپے کی آزمائش میں آزمایا جائے، اور سوکناپے کی جلن کی وجہ سے یہ رشتے جو ہیں وہ جل کے برباد ہو جائیں. اگر خالہ اور بھانجی بیک وقت نکاح میں ہوں گی تو وہ دونوں ایک دوسرے کی سوکنیں ہوں گی، اور وہ جو رحم کا رشتہ ہے اس کے اندر بگاڑ آنے کا امکان بہت زیادہ ہے. تو لہٰذا رحم کے رشتوں کو آزمائش سے بچانے اور بگڑنے سے بچانے کے لیے ان کو سوکناپے کی آزمائش سے بچایا گیا. ہاں وفات کے بعد البتہ وہ بہترین ریپلیسمنٹ بن سکتی ہیں، اس لیے شریعت نے اس کی اجازت دے دی. تو لہٰذا یہ وہ سات محرم رشتے ہیں جو آپ کو تین کیٹیگریز اور دو کیفیتوں، ابدی اور عارضی کے حوالے سے سمجھنا ضروری ہے، اور اس کی ساری کیٹیگری جاننی ضروری ہے. آپ کے ذہنوں میں جو سوال ہے وہ لکھ لیجیے، انشاءاللہ میں ان کا جواب دوں گی. اور پھر اس کے بعد یہ دیکھ لیجئے کہ حدیث کے الفاظ اگر بہنوں کے حوالے سے سن لیجئے، ابو داؤد اور ابن ماجہ میں حضرت زہاق بن فیروز اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں کہ ان کا باپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے عقد نکاح میں دو بہنیں ہیں، یعنی دو بہنیں میرے نکاح میں ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کو رکھ لو، جسے پسند کرتے ہو، جسے رکھنا چاہتے ہو اس کو رکھ لو، دوسری کو طلاق دے دو. اسی طرح محسنات، نکاح کے حصار میں محفوظ خواتین، منکوہ عورتیں، ان سے نکاح حرام ہے. وہ خاتون جو کسی اور کے نکاح میں ہیں اس سے نکاح حرام ہے. عدت کے دوران، متعلقہ کی عدت کے دوران اور بیوہ کی عدت کے دوران نکاح حرام ہے. نکاح کا پیغام بھی نہیں بھیجا جائے گا، اشارے کنائے میں بھی نہیں بھیجا جائے گا. اسی طرح ایک مرد نے اگر جدا جدا مجلسوں میں تین طلاقیں دے دیں تو یہ طلاق طلاق بائنہ ہے، اور یہ عورت اس کے لیے حرام ہے، وہ پھر اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا. پہلی دو طلاقوں کے بعد، پہلی دو طلاقیں کیا ہیں؟ الطلاق مرتان. پہلی دو طلاقیں ہم سورہ بقرہ میں وضاحت سے پڑھ چکے ہیں، وہ طلاق رجعی ہیں. اس کے بعد رجوع کی بھی گنجائش ہے، اور پہلی طلاق کے بعد بھی اور دوسری طلاق کے بعد بھی اس بیوی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. اس نکاح کو کیا کہتے ہیں؟ تجدید نکاح. نئے سرے سے نکاح ہوتا ہے، نئے سرے سے نکاح ہوتا ہے، گواہ ہوتے ہیں، ولی ہوتا ہے، خطبہ ہوتا ہے، ولیمہ ہوتا ہے، سب نئے سرے سے، اور حق مہر نئے سرے سے دیا جاتا ہے. لیکن پہلی اور دوسری طلاق کے بعد متعلقہ بیوی جائز ہے، حلال ہے، اس سے نکاح ہو سکتا ہے. اس نکاح کو تجدید نکاح کہا جاتا ہے. لیکن الگ الگ تین نشستوں پر دی ہوئی طلاق کے بعد وہ طلاق بائن ہے، اور یہ خاتون اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے حرام ہے، اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، الا یہ کہ کسی اور کے نکاح میں جائیں. مشرک عورتوں سے نکاح حرام ہے. مشرک عورتوں سے مسلمان مردوں کا، اور مشرک مردوں سے مسلمان عورتوں کا نکاح حرام ہے. مسلمان عورتوں کا کتابی مرد کے ساتھ نکاح حرام ہے. یہ سب محرم ہیں، یہ سب حرام چیزیں ہیں. اسی طرح قرآن کے حوالے سے پاک دامن مرد اور عورت کا زانی مرد اور عورت سے بھی نکاح منع ہے. ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نور میں،
تو یہ وہ رشتے ہیں جن میں نکاح منع کیا گیا اور حرام کیا گیا ہے, اور یہ وہ کیفیتیں اور سچویشنز ہیں جس میں نکاح منع کیا گیا. باب نمبر 9, نکاح شغار. ہاں جی, اب یہاں سے آگے نکاح کی قسمیں. نکاح کتنی قسموں کا ہے؟ یہاں پر کس قسم کی بات بتائی جا رہی ہے؟ نکاح شغار. حدیث نمبر 1843, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح شغار سے منع کیا. نکاح شغار عدلے بدلے کا نکاح, جسے ہمارے معاشرے میں عرف عام میں وٹا سٹا کہا جاتا ہے, اسے نکاح شغار کہا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا. یہ منع کیا گیا ہے تو جب آپ نے منع کیا تو یہ مکروہ ہوگا, اس کی کراہت ہے. نکاح شغار وہ نکاح ہے جو مشروط طریقے سے کیا جاتا ہے. اپنی بہن اور اپنی بیٹی اس نیت سے دی جاتی ہے, بہن یا بیٹی اس نیت اور اس وعدے اور قول و قرار پر اس کا رشتہ دیا جاتا ہے کہ اس کے بدلے کسی دوسرے کی بہن یا بیٹی کا رشتہ ہوگا. تو لہٰذا یہ جو سودے کی شکل میں, مشروط شکل میں, ایک کانٹریکٹ کی شکل میں, میں تمہیں اپنی بیٹی دیتا ہوں تو مجھے اپنی بیٹی دو, میں تمہیں اپنی بہن دیتا ہوں تو مجھے اپنی بہن دو, یا میں تجھے بیٹی دیتا ہوں تو مجھے اپنی بہن دو, تو یہ جو عدلے اور بدلے کی شرط لگا کے جو نکاح ہوتا ہے یہ نکاح شغار ہے. آپ نے اس سے منع کیا. اصل میں یہ کہ اس سے بہت زیادہ قباحتیں اور کمپلیکیشنز ہونے کا امکان ہے, کیونکہ ایک جوڑے کے درمیان وہ جو عدلے بدلے کا نکاح ہے, جب ان میں سے ایک جوڑے کے درمیان ناچاکی ہو, بدمزگی ہو, مس انڈرسٹینڈنگ ہو, گھر نہ چلے, تو آٹومیٹکلی کیا ریپریکشنز ہوتی ہیں. وہ پھر ایک کی بہن کو اگر کوئی آباد نہیں رکھ رہا تو اس کا بھائی کہتا ہے تمہارے بھائی نے میری بہن کو برباد کیا, میں اب تمہیں برباد کروں گا. یا گھر والے کہتے ہیں کہ انہوں نے ہماری بیٹی نہیں رکھی, اب ہم ان کی بیٹی نکالیں گے, تم نے ہماری بیٹی کو طلاق دی, اب ہم تمہاری بیٹی کو طلاق دیں گے. پھر مائیں آ کے بیٹوں کو کہتی ہیں انہوں نے تمہاری بہن کو طلاق دی, تم ان کی بیٹی کو طلاق دے دو. تو لہٰذا یہ ایک گھر برباد نہیں ہوتا, دوسرا گھر بھی برباد ہونے کا امکان ہو جاتا ہے. اور نکاح ویسے بھی کبھی مشروط بیسس پر نہیں کیا جاتا, نکاح کبھی بھی سودے کی شکل میں, بارٹر کی شکل میں نہیں کیا جاتا. عورتیں کوئی کموڈٹی نہیں ہیں, عورتیں کوئی گائے بھینس نہیں ہیں. پرانے زمانے میں بارٹر ہوتا تھا نا, کہ گیہوں دے دیا جاتا تھا اور اس کے بدلے کھجوریں لے لی جاتی تھیں. تو وہ بارٹر, خواتین کا بارٹر شریعت نہیں سکھاتی. یہ بارٹر ہے, یہ ٹریڈ ہے, یہ تجارت ہے, خاتون کی ایک دے کر دوسری لے لی, یہ قیمت دی جا رہی ہے. تو لہٰذا یہ عورت کے حق میں بھی کمی ہے, اس کی عزت, اس کے ادب, اس کے احترام, اس کے درجے, اس کی خودی, اس کی انا میں بھی ایک زد ہے. اور دوسری بات ہے کہ اس کی قباحتیں بہت سے گھروں کو برباد بھی کرتی ہیں. ایک گھر کے اندر وہ اس کو زیادہ آسودہ رکھ رہا ہے تو وہ ادھر بربادی, میرا بھائی تو ایسے کرتا ہے تم ایسے نہیں کرتے, میری بہن تو ایسے کرتی ہے تم ایسے نہیں کرتے. تو لہٰذا یہ کنٹینیوس کمپیریزن اور کنٹینیوس مس انڈرسٹینڈنگز اور کنٹینیوس بدمزگی کا امکان. ہاں البتہ اگر مشروط طریقے سے نہ ہو اور رضا اور رغبت کے ساتھ وہ کسی کو دوسرے گھر کی وہ بچی پسند ہے, تو رضا اور رغبت کے ساتھ اگر کوئی کر رہا ہے تو پھر یہ حرام نہیں ہے, کیا جا سکتا ہے, لیکن شرط لگا کے کرنا اصل میں شکار ہے. رضا اور رغبت اور مرضی اور پسند سے کرنا ایک اور بات ہے, لیکن مشروط طریقے سے کرنا, ایک گھر میں رشتہ ہو گیا, وہ دوسری فیملی بہت پسند ہے اور اپنا جو داماد ہے اس کی بیٹی بہت پسند ہے اور دل کرتا ہے کہ ان کی بیٹی ہمارے گھر آ جائے, تو یہ رضا اور رغبت سے کیا جا رہا ہے. اس میں محبت ہے, اس میں پسند ہے, اس میں چاہت ہے, اور پہلے دو گھرانے آپس میں اتنی اچھے بانڈ کے ساتھ جڑے ہیں کہ ان کا دل ہے کہ اس گھر کا ایک اور فرد ہمارے گھر میں آ جائے, تو یہ شغار نہیں ہے. عدلے کا بدلہ مشروط شکل میں کرنا, دھونس اور پریشر کی شکل میں کرنا, تجارت کی شکل میں کرنا, یہ بنا ہے اور اسی کے بدترین نتائج مرتب ہوتے ہیں. بہرحال اگر اپنی رضا اور رغبت کے ساتھ کیا جائے تو یہ حرام نہیں ہے. اسی طرح دوسرا نکاح نکاح حلالہ ہے. نکاح کی قسمیں, ایک تو مسنون نکاح ہے نا, مسنون نکاح,
اور وہ مسنون نکاح ہے جس کے بارے میں ہم ابھی لگاتار جس کے سارے طریقے بھی پڑھ رہے ہیں, آگے سے اس کی شرائط بھی پڑھیں گے, پیمانے بھی پڑھیں گے, وہ مسنون نکاح ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے زمانہ جاہلیت میں چار قسم کے نکاحوں کا طریقہ بتایا گیا اور وہ بہت ہی بدکاری اور زناکاری, پہلے میں ان کو وضاحت سے نہیں پڑھوں گی, لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چار کیفیتیں بتائیں کہ کیسے زناکاری اور بدکاری ہوتی تھی اور وہ بچہ پیدا ہوتا تھا, اور وہ خاتون جب کسی کو اس بچے کو کسی ایک کے ساتھ منسوب کر دیتی تھی تو خود بخود وہ نکاح سمجھ لیا جاتا تھا. تو یہ مختلف طریقوں میں معاشرے میں زناکاری اور بدکاری کو ایک نکاح کا طریقہ سمجھا جاتا تھا. تو یہ چار طریقے تھے اس معاشرے میں, اور یہ چار طریقے بتانے کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جاہلیت کے سارے نکاحوں کا طریقہ حرام کر دیا گیا ہے, صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون نکاح کے طریقے کو جاری رکھا گیا ہے. تو پہلا نکاح مسنون نکاح کا طریقہ, دوسرا نکاح نکاح شغار, اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. تیسرے قسم کا نکاح نکاح حلالہ ہے. حلالہ کا نکاح وہ ہے جب تیسری دفعہ طلاق دینے کے بعد اللہ کی آیات کا مذاق اڑانے کے لیے کوئی اپنی حرام بیوی کو حلال کرنے کے لیے ایک چال چل کے نکاح کرتا یا کرواتا ہے. مثلا ایک فرد, ایک مرد اپنی بیوی کو تین دفعہ طلاق دیتا ہے, وہ عورت اس کے لیے حرام ہو جاتی ہے, طلاق طلاق کے بائن ہے, اب یہ وہ عورت اس کے لیے حرام ہے, یہ اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا, تجدید نکاح نہیں ہو سکتا. الا یہ, قرآن کی آیت کے روح سے, الا یہ کہ یہ عورت کسی اور کے نکاح میں جائے, گھر بسانے کی نیت سے کسی اور مرد کے ساتھ نکاح ہو, اس کے ساتھ رہے, زندگی گزارے, اور پھر کہیں اس کے ساتھ بھی ناچاکی ہو اور پھر طلاق ہو جائے, یا وہ فوت ہو جائے اور اس سے بیوہ ہو جائے. نکاح گھر بسانے کی نیت اور ارادے سے کیا گیا تھا, لیکن پھر کچھ دیر کے بعد گھر نہیں نبھا, یا طلاق ہو گئی, یا وفات ہو گئی, جب وہ پہلے شوہر سے دوسرے شوہر سے متعلقہ یا بیوہ ہوتی ہے, تو پھر وہ پہلے تین دفعہ طلاق دینے والے شوہر سے پھر حلال اور جائز ہو جاتی ہے. یہ طلاق بائنہ کے بعد تجدید نکاح کا طریقہ سورہ نساء میں اللہ نے قرآن میں بتایا, لیکن اس طریقے کو چال اور مکر کے ساتھ استعمال کرنے کے لیے اگر ایک شخص اپنی بیوی کو جس نے تین دفعہ طلاق دے دی اس کے ساتھ کسی اور مرد کا نکاح کرواتا ہے, اس نیت اور اس پلاننگ اور اس ارادے پر کچھ رقم دیتا ہے, کوئی فائدہ دیتا ہے, کوئی ٹیمپٹیشن دیتا ہے, کچھ بھی کرتا ہے یا دھونس دیتا ہے, جو بھی ہے اس کا, کسی دوسرے کے ساتھ اس کا نکاح کرواتا ہے, اور اس انڈرسٹینڈنگ اور اس پلاننگ پر کہ وہ اس کو اپنے نکاح میں رکھے گا, کچھ دیر اس کے ساتھ تعلق قائم کرنے کے بعد اس کو طلاق دے دے گا تاکہ وہ اس کی طرف واپس لوٹ آئے اور اس کے ساتھ نکاح کے لیے حلال ہو جائے. یہ پلاننگ سے کیا گیا تھا, یہ نکاح ہی باقاعدہ پلاننگ اور چال اور مکر سے کیا گیا تھا, یہ گھر بسانے کی نیت سے نہیں کیا گیا تھا. تو اس طرح جو کسی دوسرے کے ساتھ نکاح کروایا جاتا ہے, اس نکاح کو نکاح حلالہ کہا جاتا ہے. یہ نکاح حلالہ حرام ہے اور ناجائز ہے. ترمذی میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, آپ نے حلالہ نکالنے اور نکلوانے والے دونوں پر لعنت کی ہے. حلالہ نکالنے اور نکلوانے والے دونوں پر لعنت کی ہے. تو جب لعنت ہوتی ہے تو کون سا گناہ ہوتا ہے؟ کبیرہ گناہ. تو گویا نکاح حلالہ کبیرہ گناہ ہے. اور ایک اور حدیث میں الفاظ ہیں, آپ نے حلالہ نکالنے والے کو کرائے کے سانڈ کی مثال دی, بدترین مثال ہے. چوتھے قسم کا نکاح نکاح متا ہے, میم تا عین ہا, نکاح متا. نکاح متا جسے آج ہم انگلش میں کانٹریکٹ میرج کہتے ہیں,
یہ وہ ایک خاص قسم کا نکاح ہے جب نکاح کرتے وقت گھر بسانے کی نیت نہیں ہے. حصار نکاح میں محفوظ رہنے یا رکھنے کی نیت اور ارادہ ہے ہی نہیں. یہ نکاح کیا ہی عارضی میعاد یا پیریڈ کے لیے جاتا ہے. نکاح کرتے وقت ایک کانٹریکٹ ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ یہ نکاح فلاں فلاں میعاد کے لیے عارضی پیریڈ اور دورانیے کے لیے کیا جائے گا, اس کے بعد طلاق ہو جاتی ہے اور معاملہ ختم کر دیا جاتا ہے. اصل میں یہ وہ قسم کا نکاح ہے کہ جب کچھ افراد ایک دوسرے کے ساتھ جسمانی تعلق بھی قائم کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ کہ زنا کاری اور بدکاری کا ارتکاب بھی نہیں کرنا چاہتے, یعنی حرام زنا اور بدکاری تو نہیں کرنا چاہتے لیکن جسمانی تعلق بھی کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اللہ کی آیات کا مذاق بنانے کے لیے کانٹریکٹ کی شکل میں کچھ دیر کے لیے نکاح کر لیتے ہیں تاکہ زنا کا گناہ بھی نہ ہو اور خواہشات بھی پوری ہو جائیں, اور پھر تھوڑی دیر نکاح کے بعد دونوں ایک دوسرے کو آزاد کر دیتے ہیں تکمیل خواہشات کے بعد. تو یہ نکاح متع ہے, اس کو کانٹریکٹ میرج کہتے ہیں. نکاح متع حرام ہے کیونکہ اصل میں تو یہ زنا ہی کی ایک شکل ہے نا. زنا کے اسٹیمپ سے بچنے کے اور زنا کی بدکاری کے اس حرام کام سے بچنے کے لیے ایک کانٹریکٹ لگا دیا جاتا ہے, تو لہٰذا یہ ناپسندیدہ ہے, حرام ہے. اور نکاح متع کے حوالے سے ایک طویل ڈبیٹ ہے. کچھ لوگ, ہمارے ہاں ایک فرقہ ہے جو نکاح متع کو جائز اور حلال قرار دیتا ہے. اب اس کا جواز وہ کہاں سے نکالتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ غزوات میں نکاح متع کی اجازت دی, دو موقعوں پر, دو احادیث کے ذریعے دو موقعوں پر, غزوات کے سفر میں اور فتح مکہ کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح متع کی اجازت دی. کیونکہ سفر طویل تھا, ازواج ساتھ نہیں تھے اور صحابہ کرام نے متع کی اجازت مانگی اور آپ نے متع کی اجازت دی. بدکاری زناکاری ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے آپ نے اس غزوے میں اور فتح مکہ کے موقع پر آپ نے خود صحابہ کرام کو نکاح متع کی اجازت دی. پہلی دفعہ نکاح متع کی اجازت دی گئی, پھر اس کے بعد آپ نے ایک حدیث میں اس کو منسوخ کیا, پھر فتح مکہ کے موقع پر دی گئی, اور پھر اس کو خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر منسوخ کیا گیا. تو لہٰذا وہ لوگ جو نکاح متع کا جواز پیدا کرتے ہیں وہ ان دو واقعات سے ہیں, حالانکہ وہ دو واقعات بعد کی احادیث کے حوالے سے منسوخ ہیں. اور پھر جب آپ نے ایک چیز کو حجۃ الوداع کے موقع پر واضح الفاظ میں منسوخ کر دیا, اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آلموسٹ آخری احکامات تھے, تو لہٰذا نکاح متع واضح طور پر حرام ہے. اس کے حلال یا جائز ہونے کا کوئی تصور نہیں کیونکہ وہ احادیث اور وہ واقعات منسوخ ہیں. حدیث کے الفاظ مسلم میں موجود ہیں. حضرت ربیعہ جو خینی فرماتے ہیں کہ ان کے والد نے ان سے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, آپ نے ارشاد فرمایا, اے لوگو, میں نے تمہیں عورتوں سے متع کرنے کی اجازت دی تھی لیکن اب اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن تک اسے حرام کر دیا ہے, لہٰذا اگر اس قسم کی کوئی عورت کسی کے پاس ہے تو وہ اسے چھوڑ دے, جو کچھ تم نے انہیں دیا ہے وہ ان سے واپس نہ لو. ہمیں اکثر روایات میں یہ اس حدیث کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ الفاظ آپ کے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر تھے. تو گویا یہ حتمی اور ابدی حکم ہے. بخاری میں بھی آپ کے سامنے حدیث ہے, باب نمبر 10, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں نکاح متع سے منع فرمایا. حدیث نمبر 1844. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک لشکر میں تھے. وہ پچھلی حدیث جو آپ نے اجازت کا تذکرہ کیا تھا وہ فتح مکہ کے موقع پر تھی, اور اس کو آپ نے کب منسوخ کیا؟ حجۃ الوداع کے موقع پر. یہ ایک غزوہ کے سفر میں آپ نے اجازت دی تھی. ہم آپ کے ساتھ ایک لشکر میں تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں متع کرنے کی اجازت دیتا ہوں, اگر چاہتے ہو تو متع کر لو. اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں,
اور صحیح بخاری میں بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث نمبر 5115 میں حوالہ موجود ہے کہ خیبر کے موقع پر پھر آپ نے اس کو حرام کر دیا. تو اگر میں اس کے احکامات کی تاریخ دہرا دوں, ایک غزوے پر آپ نے حلال کیا لیکن غزوہ خیبر کے بعد آپ نے اس کو حرام کیا, پھر فتح مکہ کے موقع پر حلال کیا, اور پھر آپ نے اس کو خطبہ حجت الوداع کے موقع پر حرام کر کے کیا فرما دیا کہ اب قیامت تک یہ حرام ہے. تو گویا اجازت والی احادیث بعد کی احادیث سے واضح طور پر حرام ہے, منسوخ ہے, اور اس کی حرمت ابدی ہے, نکاح متا حرام ہے. یہ گویا چار قسم کے نکاح, مسنون نکاح, نکاح شغار, نکاح حلالہ اور نکاح متا. باب نمبر 11, عورت کا کسی نیک شخص سے اپنے نکاح کی درخواست کرنا. یہ وہ ایک چیز ہے جو آج ہماری سوسائٹی میں نہ ہے, اور اگر ہو تو بہت معیوب سمجھی جاتی ہے نا. نکاح کا پیغام لڑکے والوں ہی کی طرف سے آئے تو ٹھیک ہے, لڑکی والے اگر خود نکاح کا پیغام دیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بہت ہلکے ہو جائیں گے, اس کو ہم معیوب سمجھتے ہیں. بلکہ یہاں تک ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں ایک آرٹیفیشل سا طریقہ ہے کہ لڑکے والے جب رشتہ مانگتے ہیں تو لڑکی والے کچھ بھاروں پہ پڑتے ہیں اور ٹال مٹول کرتے ہیں, ابھی ہم ماموں سے پوچھیں گے, ہم چچا, حالانکہ ٹوٹ رہے ہوتے ہیں رشتہ کرنے کے پیچھے, لیکن دے ٹرائنگ ٹو جسٹ پروو اینڈ دے جسٹ ٹرائنگ ٹو سو کہ نہیں ہماری بیٹی کون سی اتنی راستے پہ پڑی ہوئی, دیکھ ہم نے تمہیں آتے ساتھ تم نے مانگا اور ہم نے آ کے تمہاری تھالی میں رکھ دیا. نہیں, تو یہ آرٹیفیشل سے طریقے ہیں. اگر کوئی رشتہ مانگا کسی نے اور آپ کو سب حقیقتیں پسند ہیں اور حالتیں پسند ہیں اور کیفیت دین اخلاق پسند ہیں, تو بے وجہ کی ٹال مٹول اور پھر بے وجہ کا ایک آرٹیفیشل سا امپیکٹ کریٹ کرنا, یہ اصل میں ہمارا ایک معاشری طریقہ بن گیا ہوا ہے. ہاں, تحقیق تصدیق کے لیے تو ڈیلے اور پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے, لیکن آرٹیفیشلی تصنع اور بناوٹ سے ایک بے وجہ کا وزن دینے کے لیے یہ چیزیں کرنا پسندیدہ نہیں ہیں. اور بہرحال فائنلی دے تو ان کو ہی دینی ہے, ان کے گھر میں ہی بھیجنی ہے, تو کیا وزن اور کیا وزن کی کمی, معاملہ تو ساری زندگی انہی کے ساتھ ہی ہے نا. تو اس لیے آرٹیفیشیلٹی اور تصنع اور بناوٹ پہلے دن سے پسندیدہ نہیں ہے. بہرحال عربوں کے معاشرے کے اندر ایک عورت کا خود نکاح کا پیغام دینے کا تصور بھی, اور سب سے پہلی سنت کیا ہے, حیات طیبہ میں واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح, کس نے پیغام بھیجا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تو پیغام نہیں بھیجا تھا, حضرت خدیجہ الکبریٰ. شوہر دیدہ ہیں, پہلے دو نکاح ہو چکے ہیں, دونوں شوہر فوت ہو چکے ہیں, مکہ کی بہت سکسیسفل بزنس وومن ہے, بہت کامیاب ترین تاجرہ ہیں, اور پھر مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے غلام کو روانہ کرتی ہیں, اور مال میں بہت برکت بھی اور بہت بڑھوتی بھی ملتی ہے, اور ان کی صداقت, ان کی امانت کا احساس بھی ہوتا ہے, اور غلام بھی آپ کے اخلاق, آپ کی صداقت, آپ کی امانت کی تعریف کرتا ہے. دو چیزیں درست ہو گئی تھیں نا, دین اور اخلاق. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دین اور اخلاق سے اتنی متاثر ہوتی ہیں کہ آپ خود نکاح کا پیغام بھیجتی ہیں. تو اگر خدیجہ الکبریٰ ہماری ماں امہات المومنین میں سے سب سے پہلے زوجہ اول خود نکاح کا پیغام بھیجتی ہیں, اور یہ وہ زوجہ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے محبوب ترین زوجہ ہیں, تو پھر اس میں کوئی قباحت نہیں, اس میں کوئی قباحت اور ناپسندیدگی کا معاملہ نہیں. بہت دفعہ لوگ اپنی بیٹیوں کا پیغام خود دیتے, ایک رشتہ ہے, پسند ہے, سب کچھ ٹھیک ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ جی ہم کیوں پہل کریں. اب کئی دفعہ پہل نہ کرنے کی وجہ سے بیٹی گھر بیٹھی رہ جاتی ہے, حالانکہ کئی دفعہ خود سجھا دیا جائے تو شاید اگلوں کو بات پسند بھی آ جانی ہو. یہ جھوٹی انا کے معاملے ہیں, اللہ ہمیں اس جھوٹی انانیت سے بھی بچائے, اور ایگوئزم اور سیلف سینٹرڈ ہونے سے بھی بچائے, اور تصنع اور بناوٹ سے بھی بچائے. یہاں پر واقعہ آ رہا ہے, پڑھیں حدیث نمبر 1845. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا. ابھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ سورہ احزاب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک خاص نکاح کی لچک ہبا, کہ خاتون جب اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہبا کرتی کہ میں بغیر حق مہر کے آپ کے ساتھ نکاح کرنے پر تیار ہوں, تو شریعت نے باقی مردوں کو تو امت میں اس کی اجازت نہیں دی, یہ خالص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اجازت دی گئی تھی. اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہبا کیا تھا, اور آپ نے ان کو قبول کیا تھا. حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واحد زوجہ محترمہ ہیں, کیونکہ ہبا کی وجہ سے عقد نکاح میں آئی تھیں, اس لیے آپ نے ان کو حق کے مہر نہیں دیا تھا.
اور یہ قرآن کے احکامات کے مطابق تھا. تو یہاں پہ ایک اور خاتون نے اپنے آپ کو اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا, اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے تھے اور آپ نے ان کے ہبہ کو قبول نہیں کیا تھا. یہاں پر البتہ وہ الفاظ نہیں ہے. تو ایک شخص نے آپ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا نکاح مجھ سے کروا دیجئے, کیونکہ وہ ہبہ کے لیے پیش کر رہی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے. تو ایک اور شخص جو محفل میں ہے, حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں کہ اس شخص نے, کیونکہ اس کے عقد نکاح میں کوئی بیوی نہیں تھی, تو اس کو یہ لگا کہ یہ خاتون نکاح کرنا چاہتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ ان کا نکاح مجھ سے کروا دیجئے. آپ نے پوچھا تیرے پاس مہر دینے کے لیے کیا چیز ہے؟ گویا مہر کیا ہے؟ حق کے مہر شرائط نکاح میں سے ہے. حق کے مہر شرائط نکاح میں سے, یہاں پہ دیکھ لیجئے آگے بھی بات ہوگی. کیا تیرے پاس مہر دینے کے لیے کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. کیا پتا چل رہا ہے, کل میں نے آپ سے کیا بات کی تھی کہ آج کچھ لوگ اپنے بیٹوں کا نکاح محض کس لیے نہیں کرتے؟ ابھی تو یہ اپنے قدموں پہ کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہے, ابھی تو یہ بیوی کے خرچے اٹھانے کے قابل نہیں ہے, یہ کہاں اس کا نکاح کریں. اور وہ 32, 34, 35 سال کا بزرگ ہو جاتا ہے, پھر کہیں کمانے کے قابل اور کرائے کا گھر لینے کے قابل. ارے بڑا نہیں لے گا, چھوٹا لے لے گا. لیکن ہم ان چیزوں کی وجہ سے, اب دیکھیں اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے لیکن یہ کیا کر رہا ہے, یہ نکاح کرنا چاہتا ہے. اور جس کے پاس کچھ نہیں ہے آپ بھی اس کو نکاح کرنے سے منع نہیں کر رہے, کیونکہ حدیث میں وعدہ کیا ہے کہ جو بدکاری سے اور زناکاری سے بچنے کے لیے نکاح کرے گا اس کی مدد کس نے لی ہے؟ اس کی مدد کا ذمہ تو اللہ نے اپنے اوپر لے لیا نا. اللہ قرآن میں بھی کہتا ہے یغنی ہوم اللہ, میں غنی کر دوں گا, میں ان کے لیے آلٹرنیٹیو اسباب اور وسائل. رازق کون ہے؟ رازق اللہ ہے. تو لہٰذا اس نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ تلاش کرو, خال لوہے کی انگوٹھی ہی کیوں نہ ہو. کیا پتہ چل رہا ہے, گویا حق مہر دینا ضرور ہے. اور دوسری بات, حق مہر ڈزنٹ ہیو ٹو بی ویری کلوسل اور گریٹ. اس کا میگنیچیوڈ, اس کی اماؤنٹ اور اس کی کوانٹٹی نہیں ہونی ضروری, کچھ نہ کچھ ہونا ضروری ہے. اور تیسری بات یہ کہ حق مہر اس لڑکے کی جیب کے مطابق ہوگا. آپ نے فرمایا کہ لوہے کی انگوٹھی کیوں نہ ہو. چنانچہ وہ گیا, اس نے پھر تلاش کی اپنے گھر میں, واپس آ گیا, کہنے لگا اللہ کی قسم مجھے تو کچھ بھی نہیں ملا, لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تیرے پاس لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ہے تو نکاح کہاں کرنے جا رہے, ہے نا, منع نہیں کیا, ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کہا کہ میرے پاس لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ملی, البتہ یہ تہبند میرے پاس ہے. صرف اس کے پاس اپنے ستر کو ڈھانپنے کے لیے ایک تہبند تھا, آدھا میرے پاس رہے گا آدھا اس کو دے دیں. حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے پاس اوڑھنے کے لیے چادر بھی نہیں تھی, یعنی اوپر کے لیے اس کے سطر پہ ڈھانپنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا, صرف اس کے لیے تہبند تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو تو اپنے آزار کو کیا کرے گا, اگر تم اسے استعمال کرو گے تو اس کے حصے میں کچھ نہیں آئے گا, اور اگر وہ استعمال کرے گی تو تمہارے حصے میں کچھ نہیں رہے گا. یہ سن کر وہ بیٹھ گیا. جب دیر تک بیٹھا رہا, یعنی اب کوئی چیز نہیں ہے دینے والی, تو وہ بیٹھا رہا, مایوس ہو کر اٹھا اور چلا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا اور اسے اپنے پاس بلایا اور پوچھا تجھے قرآن کی کون کون سی صورتیں یاد ہیں؟ اس نے چند صورتوں کے نام لے کر کہا فلاں فلاں صورتیں یاد ہیں. آپ نے فرمایا ہم نے ان صورتوں کی تعلیم کے عوض یہ عورت تیرے مل کے نکاح میں دے دی. گویا نکاح ضروری تو ہے لیکن نکاح اسپیسیفکلی مال, سونے چاندی, ہیرے جواہرات, نقدی, کیش ہونا ضروری نہیں ہے. اٹ کین بی اینی تھنگ, کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ کیا تھا, قرآن کی آیات کا سکھا دینا, قرآن کی صورتوں کی تعلیم دے دینا. تو لہٰذا حق مہر کی اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے اور حق مہر کے دینے کا طریقہ بھی پتہ چل رہا ہے, اور دوسری بات یہ بھی پتہ چل رہی ہے کہ ایک عورت بھی نکاح کا پیغام دے سکتی ہے. اور پھر یہ کہ نکاح بہرحال مال ہے نہیں ہے, مالی تنگی ہے فراخی ہے, بہرحال کیا ہے, حکم خداوندی ہے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور پھر جو اسے منہ موڑتا ہے وہ کیا ہے, لیسا منا. تو لہٰذا اس کی اطاعت کرنی ضروری ہے. اللہ ہمیں نکاح کے احکامات کو سمجھنے سمجھانے, پڑھنے پڑھانے, معاشرے میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمین سم آمین.